صوبہ بلوچستان کے شہر چمن میں مال روڈ پر پولیس ناکے کے قریب دو دھماکوں میں ایف سی آر پولیس اہلکاروں سمیت سات افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس کی زیر تعمیر عمارت میں رکھی گئی بجری میں دھماکہ خیز مواد چھپایا گیا تھا، جس کے پھٹنے سے دھماکہ ہوا، اور جب پولیس اہلکار وہاں پہنچے تو دوسرا دھماکہ ہو گیا۔ پولیس کے مطابق زخمیوں میں ایک ایف سی، دو پولیس اہلکار اور چار شہری شامل ہیں۔ زخمیوں کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں ان کی حالت خطرے سے باہر بتائی گئی۔ یہ ہے خبر کا جہاں، اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV।